ریکارڈنگ شروع ہو گئی ہوں. ٹھیک ہوں تم اندے نال نا اینو پڑھ کے اس طرح کیتی جانا ہے. ٹھیک ویڈیو پیچھے بند ہی پئی ہوں. نال آواز بھی آئے گی ویسے. نہیں اگر مائک بند کر دیاں گے نا تو پھر آواز نہیں آتی, اگر مائک آن رکھاں گے تو پھر آواز آئے گی. پیچھے کیڑی بیٹھے آواز چڑیا پڑھن دی آئے گی یا نہیں؟ نہیں اونجی پیچھے آنا مطلب کہ بن رہی ہوں ہوں آ رہے پیچھے چلے دیا ویڈیو بند ہی پئی ہوں. یہ خبر ہی ایک. ٹھیک ہے اتوں تک بس. نیچے میرے خیال نہیں کوئی نہیں ہے اور نیچے آ گیا بس اتوں تک کرتے ہیں. ٹھیک ہے اتوں تک آ این خبر ہے بس پھر یہ اتوں تک کر دے تاکہ فوٹو شو ہو جائے بڑے دھیان. ٹھیک ہے.